یہ ٹھیک ہے. اچھا یہاں انگریزی میں نام ہوگا یا اردو میں نام؟ اردو میں رہے گا. اسٹیمپ اسی میں پے کرنی ہے؟ اسٹیمپ اسٹیمپ ہوگی جی. یہاں کہیں بھی کر دیں گے. اردو میں آئے گا. اردو میں نام آئے گا اور یہ اس قسم کی اسٹیمپ ہوگی جی. یہی چیز ہے لیکن ہم نے ابھی چیئرمین کا جس طرح فارم ہے چیئرمین کے لیے گرین ہوگا اور ان کے لیے اور وہاں آپ کا اسٹاف کتنا بیٹھے گا جو یہ ایک بیلٹ پیپر دے گا ایک سگنیچر دے گا؟ اسی طرح تین ہم بیٹھوں گے. میں بیٹھوں گا.